अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनास। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज़। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुदा पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। तो नाज़रीन, आज जो मैं चीज़ आपसे डिस्कस करना चाहूँगी, या जो आप समझ लें मेरे डेली के शो का कोई ना कोई टॉपिक होता है, जिसका मकसद ये होता है कि अगर आप उसके अंदर से एक भी चीज़ पिक कर लेंगे तो शायद हमारे आपके सामने आने का मकसद, डेली आपसे मुलाकात का मकसद जो है वो पूरा हो जाएगा। तो नाज़रीन, जो आज चीज़ मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो है हेल्प। किसी की हेल्प करना कितना ज़रूरी है और किसी की हेल्प करने से हमें क्या फ़ायदा होगा। आजकल हम लोगों ने पहले ज़माने में लोग किसी की हेल्प करते हुए ये नहीं सोचते थे कि इसके बदले में हमें क्या मिलेगा, या आज मैं इसकी हेल्प कर रहा हूँ तो ये कल मेरी हेल्प किस जगह पे जाके कर सकता है या करेगा। आजकल हम लोगों ने, अगर हमें हमारे पास भी आके आज कोई कह देता है यार मैं बड़ा मजबूर हूँ, मेरी हेल्प कर दो या मुझे हेल्प चाहिए, तो हम लोग पहले ये सोचते हैं कि ये मेरे किस जगह काम आ सकता है। अगर तो वो किसी जगह मेरे काम आ सकेगा फिर तो हम उसकी खुशी खुशी हेल्प कर देंगे, वरना आप ये सोचेंगे मैं क्यों इन झंझटों में पड़ूं, ठीक है बस उसको दिलासा देते रहेंगे, ओके कर दूंगा, जिसे हम आम जबान में कहते हैं लारे, जिसे हमने लारे लगाने के हो जाएगा लेकिन होता कुछ नहीं है। जबकि आप किसी की हेल्प करेंगे आज, सबसे पहले तो ये अल्लाह ताला आपसे बहुत खुश होंगे, और दूसरा ये आपको वो सुकून और वो खुशी मिलेगी जो शायद आप एक भारी रकम देकर भी नहीं खरीद सकते। तो आप किसी की हेल्प करके देखें। हेल्प का बहुत लेवल है, लेकिन कोई भी हेल्प का लेवल हम पे फ़र्ज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, तो हमारे अंदर एक एहसास का जज्बा रखा है। वो एहसास का जज्बा इतना ख़त्म नहीं हुआ अभी के हम लोगों में कि शायद कि हम किसी की दर्द को या किसी की फीलिंग को पहचान ना सके, या हम किसी की मदद करने से बिल्कुल इनकार कर दे। बहुत से लोग, जहां मैं बात कर रही हूँ, वो अपना फ़ायदा देखते हैं, तो वहां पे बहुत से लोग ऐसे भी मौजूद हैं जो बगैर सोचे समझे कि हमें क्या मिलेगा, अल्लाह ताला की रज़ा के खातिर और अपने सुकून और खुशी की खातिर लोगों की हेल्प कर देते हैं। तो आप किसी की हेल्प करके देखें, चाहे वो हेल्प इतनी छोटी सी भी हो सकती है कि कोई परेशान है, आप उसकी परेशानी सुन के ये भी कह सकते हैं कि कोई बात नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला सब बेहतर कर देगा। तो ये भी एक हेल्प है उसकी टेंशन रिलीज़ करने में। इसके अलावा अगर आप रास्ते में किसी को जाते हुए रास्ता भी बता देंगे किसी मुसाफिर को, ये भी हेल्प है। तो कभी ये आप ये छोटी छोटी हेल्प करके देखें। तो जब आप रात को अपने बिस्तर पर लेटेंगे तो एक दफ़ा ज़रूर सोचिएगा कि आज शायद यही छोटी सी हेल्प करके आपको कितना सुकून मिला, आपको कितनी अच्छी फीलिंग आएगी। वो फीलिंग और उस चीज़ का जो एहसास है वो आप खुद भी लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। तो मैं आज आपसे यही कहूँगी, जब भी आप किसी की हेल्प करें, हेल्प ज़रूर करें, लेकिन जब भी करें ये मत सोच के करें ये मेरे कहाँ काम आएगा और मैं इसकी हेल्प करूँगा तो ये मेरी कहाँ जाके हेल्प करेगा। हो सकता है जो अल्लाह ताला ने आपको चीज़ें अता की हैं उसको ना की हो, और लेकिन आपको वसीला अल्लाह ताला ने उसका इसीलिए बनाया है कि आप उसकी मदद करें। तो आप बगैर किसी रिवार्ड के कि मुझे मिलेगा, वापस मिलेगा, सिर्फ अपनी खुशी और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए उसकी हेल्प करें। हेल्प करके देखें आपकी ज़िंदगी में कितना सुकून और कितनी खुशी आएगी। अगर आपने कभी किसी की हेल्प की और जिससे आपको बड़ा सुकून आया हो, आपने कहा हो कि जो मेरे गुनाह थे ना, मुझे लगता है उनका बोझ अब मुझे कुछ कम लगने लग गया है, तो ज़रूर हमसे कमेंट में शेयर कीजिएगा। सब में हमारे साथ जो आज मेहमान मौजूद हैं हम उनसे भी पूछेंगे कि उनके नज़दीक वाकई में ये चीज़ें हैं कि हेल्प करना इतना मैटर रखता है। भी मेरे नज़दीक तो रखता है। अगर मैं किसी की हेल्प करती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी एक फीलिंग आती है कि शायद मैंने बहुत बड़ा नहीं तो एक छोटा सा नेक काम ज़रूर किया है अपने लिए, अपने सुकून के लिए, अपने ज़मीर को मुतमईन करने के लिए। हम उनसे भी पूछेंगे। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाती चलूँ। हमारे साथ मौजूद है गुलशन सुल्ताना थहीम, जो कि गोल्ड मेडलिस्ट है मुजफ्फरगढ़ से, कायद आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से। इन्होंने LLB साबका मेंबर हैं ज़िला कौंसल के, उम्मीदवार बराए MPA MNA, सियासी और समाजी शख्सियत। माशाल्लाह, जिसको कह लें कि हर फन मौला आदमी नहीं, हर फन मौला औरत हमारे साथ आज मौजूद है। उनके साथ जो दूसरी मेहमान शख्सियत मौजूद है वो है शफीकुर रहमान कुरैशी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आप दोनों का, आपने हमें टाइम दिया। तो सुल्ताना साहिबा, आप क्या कहेंगी हेल्प के बारे में? आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? जी, हेल्प तो इंसान की पहचान ही हेल्प है। मैं ये समझती हूँ कि जानवर और इंसान के दरमियान जो फ़र्क है ना, अशरफुल मखलूक़ात का या अक्ल का, वो इन्हीं वजह से है। इंसान जब इस दुनिया में पैदा होता है तो उसकी हेल्प की ज़रूरत होती है। उसके लिए बाकी नर्सेज, आया, माँ बाप, यानी ये जो उनको इतनी अहमियत दी गई है ना कि आपका ये माँ है, ये बाप है, ये क्यों है? क्यों है? बिकॉज दे डू हेल्प टू यू फ्रॉम द बिगनिंग। आपकी शुरू से ही मदद करते हैं,
آپ کی روزی کما کر باپ نے لانی ہے، آپ کی ماں نے آپ کو کوکھ میں رکھا ہے، تربیت اس کے بعد کرنی ہے. آپ کی دو چیزیں ہیں، ایک ہماری جسم ہے اور ایک ہماری روح ہے. ہماری روح کی تربیت کر رہی ہوتی ہے ماں، ہماری ہیلپ کر رہی ہوتی ہے نا، ایسا ہی. کیونکہ جو اشرف المخلوقات ہے وہ تو روح کی وجہ سے. جسم تو جانور کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے، وہ بھی کھاتا ہے پیتا ہے، بچے ہیں سنبھالتا ہے اور سوتا بھی ہے. یہ ساری چیزیں تو ہمارے اندر جانوروں والی ہیں. ہماری جو اصل روح ہے اس کی تربیت ہماری ماں کر رہی ہوتی ہے کوکھ میں. کہ مطلب میری تو اس حد تک ویژن ہے کہ حضرت سلطان بہو ماں کے پیٹ میں تھے تو ان کی والدہ نے قرآن پڑھا، اور اس کا یہ ہوا کہ جب وہ باہر آئے تو خود قرآن پڑھتے تھے. قرآن پڑھتے تھے. ہم بالکل ایسے ہی. بچے کو، بات تھوڑی سی سائڈ پہ ہو جائے گی لیکن بڑی امپورٹنٹ ہے کہ 3 ماہ کے بعد جب جیسے ہماری روح پیدا ہوتی ہے تو اس کی تربیت، ہمیں ڈاکٹر یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ بچے کو نا کیلشیم کی کمی ہو جائے گی، فلاں میڈیسن دیں، فلاں دیں، ساری. کبھی روح کی خوراک ہمیں کسی نے نہیں بتائی کہ بچے کی روح کی خوراک جو ہے نا وہ ماں کی عبادت ہے. کہ اس کو یہ بھی پہ دیں کہ بی بی آپ نے 1 سپارہ روزانہ پڑھنا ہے. یہ جو آپ کے اندر بچے کی روح ہے. میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا سکتی ہوں کہ میرا بڑا بیٹا جو ہے وہ جب آئی واز دا پریگننٹ، میں نے تقریباً رمضان شریف تھا اور تقریباً 7-8 بار قرآن مجید ان دنوں میں نے پڑھا. اب وہ میرا بچہ حافظ قرآن ہے. ریزن مجھے جو سمجھ آئی ہے نا وہ یہ تھا کہ وہ میری عبادت ڈیورنگ اس کے حمل کے دوران جو میں نے عبادت کی نا وہ میری بچے کی روح کی تربیت ہو گئی. اور 3 سال میں جو اس نے حفظ کرنا تھا وہ 1.5 سال میں کیا. تو اس میں ماں کا بڑا رول ہوتا ہے. بہت زیادہ. اور ہیلپ پیدا ہو گیا تو آپ کو سارے رشتوں کی ضرورت ہے. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کی جیسے وفات ہوئی تو جبرائیل امین آئے، انہوں نے ان کے بیٹے شیس علیہ السلام کو بتایا کہ آپ جو ہے نا بستی کے پورے لوگوں کو اٹھاؤ. اور 150 بندہ اس بستی کا اکٹھا ہوا. انہوں نے آپ کو نہلایا، جنت سے وہ نیم کے درخت لے آئے، ان کو نہلایا جنازہ. اور جب وہ جا رہا تھا ان کا جنازہ تو انہوں نے پوچھا کہ اس کے اندر لاجک کیا ہے. چرند پرند انسان حیوان مٹی ہر کوئی دیکھ رہا تھا. who was that? They were saying یہ ہے اشرف المخلوقات جس کو دفنانے کے لیے بھی انسان اکٹھے ہوئے ہیں. یہ جو ہم جنازوں پہ جاتے ہیں بالکل ایسے ہی. تو اشرف اسی لیے ہے کہ وہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. ہماری تربیت کا بہترین یہی طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ باہر کے لوگوں کو آپ دیکھیں کبھی میم ہر بات پہ وہ کہتے ہیں میں ہیلپ یو، کین آئی ڈو فیور فار یو. وہ لوگ اسلام بھی نہیں پڑھتے لیکن انہوں نے اس بات پہ پہنچ گئے کہ میں کسی کی مدد کروں. آپ کے یوز می، انہوں نے ڈسٹ بن کے اوپر لکھا ہوا کہ مجھے یوز کریں، اور اس کو وہ یوز کرتے ہیں. یوز کرتے ہیں. ہم پتہ نہیں یہاں پہ کیا ہے کیونکہ ہم نے صحیح طریقے سے دین بھی نہیں پڑھا. اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کون فیور دے گا. ایک غریب ہے تو اس نے ہر وقت امیر کے بارے میں کہا ہوگا کہ میری ہیلپ کرنی ہے. اولاد ہے تو وہ ماں باپ، آپ نے میرے لیے کیا بنایا؟ میرے لیے دولت نہیں بنائی، میرے لیے ماں باپ ہیں تو اولاد سے تم میرے لیے سب کچھ کرو. لیکن آج کل جیسے جو میرا ٹاپک تھا کہ ہیلپ کرنے سے ہم لوگ یہی دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ہوگا، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ایسا ہے یہی تو ہماری جو ہے نا نفسا نفسی کا عالم ہے کہ ہم نے ایک غریب آدمی کے گھر ہم اس کی پوچھنے کے لیے گئے، وہ بیمار ہے. ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ میں نے اگر اسے 1000-2000 دے دیا ہے نا، اس کی میڈیسن آنی ہے، کوئی ایسی چیزیں آنی ہے. ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ جب ہم بیمار ہوئے تو اس نے مجھے 2000 کیوں نہیں دیا. ہم نے شادی پہ ہمیں یہی رکھا، ہم یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں جب اگر ہم کسی غریب کے گھر جاتے ہیں کہ اگر ہم اس کی 1000-2000 کی مدد کرنے جا رہے ہیں تو یہ وہاں پہ ہمیں ایک اچھا ٹریٹمنٹ کرے گا، ہمیں کھانے پینے کے ہمارے لیے بہت اچھی چیزیں رکھے گا. اور اگر وہ نہیں رکھ پاتا تو ہم کہتے ہیں ہم گئے بھی ہمارے لیول کا نہیں، اور اگلی دفعہ ہم اس کی ہیلپ کرتے ہوئے جو ہے سوچیں گے. ولیمہ جو ہے وہ سنت ہے اور خاص طور غربا کے لیے کھانا شامل کرنا ہوتا ہے. اس میں ہم نے امیر لوگوں کو بلا کے ساتھ کھانے بنا کے یہی کچھ رکھا ہوا ہے کہ جناب کتنے ہزار اس نے نیندر دیے ہمیں. ہم تو اتنے سیلفش ہو گئے ہیں نا. اب پاکستان کی 24 کروڑ آبادی ہے، ہمارے اندر سب سے بڑا پرابلم کیا ہے کہ ہمیں نا ہیلپ لیس لوگ ہیں کہ ہم کسی کی مدد کرنے کے لیے تو کوئی کام کرتے ہی نہیں ہے. ہم نے کہا جی ہم نے اس زندگی کو بزنس بنا لیا. ہم مدد بھی اپنے لیے کرتے ہیں کہ کل کو ہمارا کہاں. میم آپ کو میں کیا بتاؤں، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جب ہم اللہ کے نام کی کوئی دیگ بناتے ہیں، خیرات بناتے ہیں، سب سے پہلے ڈونگا بھر کے اپنے لیے رکھ لیا، اس کے بعد پھپھی کا، چاچے کا، خالہ کا، سارے لوگوں کو ڈونگے دے کے جو غریب ہماری شادی پہ آتا ہے، ہماری ایون کے کل خانی پہ جو ہے صرف غریبوں کے لیے، اس میں جناب علی ہم نے وہ جو خیرات غریب لوگ ہوں گے نا وہ انہوں نے کٹورا سا اٹھا کے نا اللہ والے لوگ وہ کھڑے ہوں گے. حالانکہ مردے کو تو رشتہ داروں کو کھلانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اٹھائیں، دیگے پکائیں اور بستیوں میں جا کے ہاں بالکل ایسے ان کو دیں. ٹھیک ہو گیا. شفیق صاحب آپ کیا کہیں گے ہیلپ کے بارے میں؟ جی آپ نے جو کویشچن کیا ہے اس حوالے سے تو دیکھیں اس کا میں سب سے پہلے تو ہمارا جو دین ہے، ہمارا اسلام مذہب ہے، وہ سب سے لیسن ہی اخلاقی طور پہ ہمیں یہی دیتا ہے کہ ہم نے مطلب اس میں یہ نہ قومیت کا مسئلہ ہے بلکہ انسانیت کا مسئلہ ہے کہ ہم نے اس کو جو ہے نا انسانیت کے نام پہ اس کی مدد کرنا ہم پہ فرض ہے. میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں ایک
نیشنل ڈیلی کو جوائن کرنے کے لیے میں انٹرویو دینے کے لیے گیا تو وہاں انہوں نے ہمارے ساتھ اتفاقاً آپ کے ساتھ جہاں بات ہو رہی ہے تو انہوں نے ایک ویڈیو چلا دی اور سارے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس تھے صحیح. تو بڑے سینئر جرنلسٹ موسٹ سینئر جرنلسٹ تھے پاکستان کے نامور تو وہ ہمارا انٹرویو کر رہے تھے تو انہوں نے جب وہ ویڈیو چلائی تو اس میں یہ تھا کہ ایک ملک کا جو سربراہ ہوتا ہے اس نے بلڈ شیڈ کرایا ہوتا ہے اپنے ملک کے اندر اور قتل عام کرانے کے بعد نا اس کو قومی مجرم ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے تو وہ ابسکانڈ کر جاتا ہے وہ اشتہاری ہو جاتا ہے تو کئی عرصے کے بعد نا وہ اچانک ایک گریو یارڈ میں ایک قبرستان میں نا کوئی جرنلسٹ اس کو دیکھتا ہے تو وہ جرنلسٹ اس وقت نا وہ کوشچن ریز کرتا ہے اپنے آپ کے ساتھ کہ کیا میں نے اس کو بریکنگ نیوز کے دینی ہے اپنی کہ کیا اس کو میں نے پکڑوانا ہے کہ یہ بیہائنڈ دی بار جائے یا میں نے لا انفورسنگ ایجنسیز کو انفارم نہیں کرنا. یہاں انہوں نے وہ ویڈیو روک دی اور ہم سے پوچھا کہ اس جرنلسٹ کا کیا ڈیوٹی ہے. اب میرے ساتھ کئی اور دوست بھی تھے. بہرحال جب میرا نمبر آیا تو میں نے کہا جی اس کا جو سوشل رول ہے وہ جرنلسٹک رول سے پہلے ہے تو اس کو سب سے پہلے جب یہ سمجھتا ہے کہ یہ واقعی اس نے بلڈ شیڈ کرایا اور یہ ابسکانڈ کر گیا تھا یہ قومی مجرم ہے. آج کل کی طرح نہیں کہ جن کو اسٹیبلشمنٹ کسی کو ڈکلیئر کر دیتی ہے کہ فلاں مجرم ہے, یعنی اگر آن ریئلسٹک گراؤنڈ وہ سمجھتا ہے جرنلسٹ تو اس کو سب سے پہلے لا انفورسنگ ایجنسیز کو انفارم کرنا چاہیے. تو اس بات پر بہرحال میرے لیے کلیپنگ ہوئی اور انہوں نے یہ کہا کہ جی آپ کا کوشچن ٹھیک ہے, جبکہ باقی میرے کافی فیلوز تھے جو انٹرویو کے دینے لگے وہ کہتے نہیں جی ایک جرنلسٹ کو جرنلسٹک ڈیوٹی دینی چاہیے. میں نے کہا نہیں, سوشل رول پہلے ہے, بالکل ایسے ہی ہے, بینگ اے مسلم بھی ہم پہ انسانیت پہلے ہے, انسانیت پہلے ہے. تو بہرحال اس چیز کا میں نے خمیازہ بھی بڑا بھگتا ہے کیونکہ جو لوگ اس قسم کے کام کرتے ہیں سوشل ورک کرتے ہیں تو انہیں ان کو قیمت بھی پے کرنی پڑتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے, ان کو اپس اینڈ ڈاؤنز دیکھنے پڑتے ہیں, بہت سے اپس اینڈ ڈاؤن لائف کے اندر دیکھنے پڑتے ہیں. بہرحال ٹو دی پوائنٹ کم ٹو دی پوائنٹ میں آتا ہوں تو وہ یہ ہے کہ انسان کو دیکھیں جو یورپین کنٹریز ہیں وہاں ان کا کلچر کے مطابق جہاں دیگر کا باتیں ہیں وہ اپنی جگہ پر, لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انہوں نے جو اسلام کی جو اسلامک پیکولیرٹیز ہے, اسلامک خصوصیات ہیں, ان کو اڈاپٹ کر لیا ہے جبکہ ہم ان سے بہت دور ہیں, بہت دور ہے. تو یہ ایک حقائق ہے. تو ہمیں دوبارہ اس طرف آنا ہوگا, جو ہمارے ادارے ہیں وہ ان کو سمجھانا ہوگا, قوم کی تربیت کرنی چاہیے کہ ہمیں سب سے پہلے جو ہے نا سر ہر جگہ قوم کی تربیت ہی کیوں آ جاتی ہے, قوم کو خود نہیں پتا. ہمارے دین میں جب سکھا دیا گیا, ہمیں چھوٹے ہوتے سب, اگر ہم بچہ ایک چیز بھی کھا رہا ہوتا ہے ہم اسے کہتے ہیں اگر کوئی دوسرا مانگ رہا ہے بیٹا دو اس کو, ایسے ہی ہے. تو یہ چیزیں تو ہم بتا رہے ہیں, تو اب آگے ایسی کون سی چیز ہوگی ہمیں دوبارہ سے قوم کی تربیت کرنی پڑے گی کہ کسی کی ہیلپ کرو, ہیلپ کرنی بہت اچھی ہے, انسانیت بہت اچھی ہے, انسانیت بہت پیچھے چلی گئی. میں آپ کو بات بتاؤں, بات یہ ہے کہ ہمارے جو اس ملک کے اندر ہے مینوفیکچرنگ فالٹ ہی کچھ ایسا ہوا جب پاکستان بنا ہے تو فیڈو لارڈز کے ہاتھ میں آ گیا. اب جو روٹس لیول پہ نیچے جو پاپولیشن ہے اس سے روٹی کپڑا مکان سے وہ نکل ہی نہیں رہا. یہی چیز ہے, تربیت تو ضروری تھی. دیکھیں ایجوکیشن کے اوپر ہمارا جو ہے نا 11 خرب اور 1 ارب ہمارا لگ رہا ہے, اتنا کم ہمارا ایجوکیشن کے اوپر لگ رہا ہے. ہماری وہی میں بات کر رہی ہوں, روح کی تربیت, پوری قومیں اپنا سب سے زیادہ بجٹ ایجوکیشن پہ لگاتے ہیں. اب جب ماں یا باپ جس نے تربیت کر رہی ہے, میں اس کے پاس روٹی نہیں ہے, روٹی نہیں, وہ اس کا کھانا نہیں ہے, اس کو بجلی کے بل ہے, اس کو معاشی مسائل ہو گئے نا بہت زیادہ. اچھا بات کم بھی ہوئی ہے تو جناب ٹی وی لگائیں, آج فلاں کا جلسہ ہے, آج جی کتنے جانا ہے, فلاں دی جلسی ہے. اتنا انہوں نے اوپر سے مذہب کا انہوں نے جو مصیبت ڈالی ہوئی ہے, 72 فرقے کر دی, ہاتھ اینج کر کے نماز پڑھو تو اینج کر کے پڑھو, تسی شیعہ ہو تسی, مطلب with the hell of what sort of the Muslims we are. اتنی ہم نے قرآن کی ریسرچ کے اوپر پیسہ لگا دیا, آکسفورڈ کے اوپر, انسائکلوپیڈیا کے اوپر, ساری چیزوں کے اوپر ہمارے پیسے لگ رہے. ہماری پریورٹی ہی ہماری تربیت نہیں ہے کہ ہم نے کھولا ہی نہیں ہے کہ ہمارا آئین کانسٹیٹیوشن ہمارا نظریہ ہے کیا, ہم نے کس سائیڈ پہ جانا ہے. اس چیز کے اوپر کنسنٹریٹ کر کوئی نہیں رہا, ایسے ہی ہر بندے کو اپنی روٹی کی پڑی ہوئی ہے. بالکل ایسے. اچھا گلشن صاحب, یہ جو آپ کی اب جیسے میں نے بتایا امیدوار برائے MPA اور MNA, اس کی آپ کی کیمپنگ کیسی چل رہی ہے؟ جی الحمدللہ میرے اپنے لیول تک تو میں I'm trying my best, ٹھیک ہے, کیونکہ میرے پاس ایجوکیشن ہے, اللہ نے مجھے علم دیا ہے, میرے پاس دولت اتنی نہیں ہے کہ میں اس کے وہ کر سکوں, لیکن علم سے ہی انقلاب آیا. مطلب پیورلی ڈیڈ شور کہ میں انقلاب لاؤں گی. میرا دل مطمئن ہے کیونکہ میں قرآن کی میری کافی تعلیم ہے کہ جتنے بھی 1,24,000 پیغمبر ہے, صحابہ, کتب, ابدال, کلندر, امام, سب کے پاس علم تھا.
ऐसे ही कारी और लिखारी किसी भी मुआशरे की धचकियां बखेर सकते हैं। अगर मेरे रब ने मुझे इल्म दिया ना, उसको मैं इतने तरीके से यूटिलाइज आपकी एजुकेशन के हवाले से एजुकेशन में मैंने कायदे यूनिवर्सिटी से मास्टर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किया, ठीक है, एमएससी कंप्यूटर साइंसेस किया, ठीक है, उसके बाद एलएलबी किया अभी, ठीक है, और 2013 में मैं एमपीए का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया था आजाद पे मैंने, फिर 2016 में मैं मेंबर जिला काउंसिल, तकरीबन अपने इलाके में 1.5 लाख वोट मैंने लिया, 10 यूनियन काउंसिल्स के मैंने वोट लिए, ठीक है, और अभी मैंने आई डू कंसीडर कि मैं एमपी एमएनए की एलिजिबल हूँ, लेकिन मैं खातून हूँ, मेरे साथ मसाइल भी बहुत ज्यादा है, लेकिन मेरे लिए स्पेस भी बहुत है, स्पेस भी बहुत, तो बिल्कुल अगर मैं ऐसे बिल्कुल जेन्युइन होकर काम करूँ तो मेरे पास औरत का ही बहुत वोट है। ही, बिल्कुल ऐसे ही, ऐसे मेरे होना, पास इतने पैसे भी हैं कि 1.5-2 करोड़ है मेरे पास, और मैं इतनी सेल्फ कॉन्फिडेंट हूँ कि आई डू ड्राइव बाइक। मैंने ये जब बिल्कुल देखा ऐसे कि ही, मुझे ऐसे ही। मेरा अल्लाह इजाजत देता है तो मैंने बाइक लो है ये मेरे लिए, मैं अशरफुल मखलूकात हूँ, हाँ। मुझे कोई नहीं मना कर सकता। हाँ ठीक है, हम लोग एक छोटे बैकवर्ड इलाकों में रहते हैं तो हम अपना दिमाग खोल लेना, डजंट मैटर कि हम हाँ। छोटे इलाकों में रहते हैं, बड़े इलाकों में आपका रहते हैं, किरदार ठीक है, आपको कोई कुछ भी नहीं कहता। और बाइक मैं लेती हूँ, गाड़ी भी मेरे पास है, मेरे पास पेट्रोल के ज्यादा पैसे नहीं होते, मैं बेट में, टिब्बों में, मतलब खेतों में घुस जाती हूँ। अच्छा, बाइक चलाने का शौक आपको कहाँ से है और कैसे लगा कि मैं चला लूंगी, और जब मैं चला लूंगी तो कोई जो है मुझे पीछे से आवाज नहीं, हुडिंग नहीं करेगा कोई लड़का? वो मैं ये है कि वो कहते हैं ना कि नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। जरूरत के मुझे ना किसी ने मेरी हेल्प नहीं की, मैं आपको सच बात बताऊं, 3 साल से मैं एमएनए की उम्मीदवार हूँ, जितने भी मर्द आए ना उन्होंने मेरी मदद नहीं की। एक तो जो सनफ का फर्क था वो था, हाँ। दूसरे नंबर पे मैं किरदार पे बड़ी तवज्जो देती हूँ, तीसरे नंबर पे आपके वाली बात हेल्प। हर किसी ने, मर्दों ने ये समझा कि ये औरत एक तो शरीफ है, हाँ। इसकी मदद करने में हमें क्या फायदा होगा, फायदा मिलेगा। उल्टा हम तो ये एमएनए की उम्मीदवार है, हमें कुछ दे। अब मेरे पास तो सिर्फ इल्म है, हाँ। मेरे पास उनके लिए इतने खानों के पैसे नहीं है। यानी कि मैंने इतने अमीर मर्दों को देखा, मैं कहना नहीं चाहती, मेरी बरादरी के थे, मर्द थे, जितने भी थे वो मेरे से पैसा लेना चाहते थे उल्टा। मेरे से कम जो थी वो थी खवातीन। मैंने ये देखा कि पैसा वैसे इन्होंने देना कुछ नहीं, गिव एंड टेक के चक्कर में मैं बाकिरदार ना इनको मैं सहूलतें दे सकती हूँ, हाँ, बिल्कुल ना ऐसे ही, सियासतदानों ऐसे ही, वाली इनको ऐसे ही। इतनी सहूलतें इनको कह सकती हूँ। यानी कि मैं आपको सबसे बड़ी बात बताऊं, मुझे किरदार के ऊपर बड़ा जोर होता है, झूठे लोग मुझे अच्छे नहीं लगते। अब ये हुआ कि मैंने देखा कि मुझे है तो पेट्रोल गाड़ियां वगैरह ये किसी ने भी मुझे नहीं देनी, सारे देख रहे थे उल्टा मैडम अभी जमीन बेचे और हमें दे दे रहा। मैंने मैडम अपना दिमाग लड़ाया कि अगर अल्लाह मुझे इजाजत देता है कि मैं मोटरसाइकिल चलाऊं, तो मैंने अपनी मोटरसाइकिल ले ली, गाड़ी अपनी रेंट पे दे दी। उस मोटरसाइकिल पे मैं 1000 का पेट्रोल डलवाती मैडम, तो तकरीबन 60-70 किलोमीटर रांगपुर मेरा इलाका है, वहां पे मैं चली जाती हूँ। मैंने फिर ये देखा कि मैं चलाऊंगी तो ये आम औरत चलाएगी, मुझे पॉलिटिक्स में इतना मसला हो रहा है, मुझे कचहरी में जाने का इतना मसला हो रहा है पेट्रोल में, तो आम बेचारी औरत क्या करे। एक तो ये जिहाद है कि अगर इनमें बहुत सारी बच्चियां औरतें जो है ना वो बाइक चलाएंगी, फिर कहते थे मुश्किल बहुत है। मैंने देखा 10 साल का लड़का चला रहा है, क्यों चला रहा है, क्योंकि इसे कहा जाता है तुम चलाओ। इसलिए मैंने पहले बाइक ले ली, थोड़ी बहुत मेरे हस्बैंड ने मुझे सिखाई, फिर मैंने मोहल्ले वाले किसी से किक सीख ली। अभी तक मुझे कोई सिखाता ही नहीं है, हर वक्त डराते हैं आप गिर जाएंगी, आप ये होगा। मैंने कहा अगर मैंने तंदूर पे रोटियां पकाने सीख ली है ना, हाँ। गर्म तवे पे रोटियां सीख ली है ना सारा कुछ, हाँ, तो ये भी भाई सीख मैं लेंगे, चलाऊंगी, क्योंकि आपने सोच लिया है कि मैंने सीखनी है और मैंने चलानी है। शफीक साहब, आपका ताल्लुक बेसिकली कहाँ से? आपकी जी मेरा ताल्लुक जिला मुजफ्फरगढ़ के इलाका है खानगढ़, ठीक है, ये नेटिव टाउन भी है नवाबजादा रसूलुल्लाह खां का, ठीक है, तो मेरा वहां से है। मैं आपसे 2 बातें जरूर शेयर करना चाहूंगा, बिल्कुल, क्योंकि जहां से मेरी बात रुकी थी हाँ बिल्कुल, वो थी आपने तरबियत की बात की, वो क्यों? हाँ, देखिए तरबियत के 2 इदारे होते हैं, एक इनफरादी होता है ठीक जब है। माँ बाप कर रहे होते हैं, बिल्कुल। एक रियासत करती है, बिल्कुल। रियासती इदारे करते बिल्कुल हैं। ऐसे ही। मैडम ने बात जो की है वो ग्रास रूट लेवल की है, बिल्कुल जेन्युइन बात की है उन्होंने। मैं भी उसी तरफ आ रहा हूँ। अब मैं मिसाल देता हूँ कि हम कहते हैं जी मेरा बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या कुछ बने, लेकिन हमने उसकी इंसानियत के हवाले से तरबियत नहीं की होती। हम ये तो कह रहे हैं कि वहाँ हमारा फला है, वहाँ हमारी खामी है, ये इनफरादी किरदार है। ठीक है। अब रियासती इदारों का किरदार जहाँ है वहां पे भी बड़ी खामियां, वो ये है कि एक आदमी कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई नागहानी वाकया हो गया, उसने इन्फॉर्म किया 112 को, तो आप देखें मैं मुख्तलिफ ग्रुप्स में हूँ, तो वो कहते हैं कि इन्फॉर्मर ने बताया। भी इन्फॉर्मर को आप उसका नाम तक मेंशन नहीं करते, क्यों नहीं करते? उसको प्रमोट क्यों नहीं करते? आप एक छोटा सा काम करते हो तो आप एप्रिसिएशन मांगते हो हमसे कि आवाम क्लैपिंग करे हमारे लिए, और जो बंदा सब कुछ कर रहा है उसके लिए आप कोई कभी आप ये देखें पुलिस में चाहे आईजी साहब है डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, वो कहते हैं हमारी फोर्स का कोई बंदा थोड़ा सा भी कोई काम करे उसको प्रमोट करें। और जो मेरी एक दिन ना इसी बात पे मैंने डिफर किया, कन्फ्लिक्ट हुआ मेरा उनके साथ। एक दिन एक डीपीओ साहब के पास मैं बैठा था, वो कहते जी अवाम तावन नहीं करती जरा इनकी बेखनी में। मैंने कहा नहीं मेरी बात सुने,
اگر ایک FIR کی جو بک ہے 1000 پیجز کی وہ بک ہے تو اگر آپ دیکھیں تو اس میں میکسیمم یعنی 995 جو مقدمات جو درج ہوتے ہیں وہ پبلک کی رپورٹ پر ہوتے ہیں. وہ کرائم فائٹر ہیں تو وہ مقدمات درج کرا رہے ہیں نا. 5 مقدمات جن میں مدعی پولیس بنتی ہے وہ تو ہمیشہ ویسے بیس لیس ہوتے ہیں یا فیک ہوتے ہیں جہاں پہ انٹرسٹ ہوتے ہیں. تو اگر وہ کرائم فائٹر نہیں ہے وہاں تو وہ کیوں وہ کر رہی ہیں, مطلب مقدمات کیوں درج کرا رہے ہیں. اصل ایشو یہی آ رہا ہے جو میڈم سے جب پہلے بات ہو رہی تھی, جب یہ کہہ رہی تھی وہاں پہ کیا بخانہ چلتا ہے فلاں چلتا ہے تو لوگ فائٹ کرتے ہیں لیکن ادارہ ہمیں حکومتی ادارے جو ہے نا وہ پروموٹ نہیں کر رہے ہوتے. یہ بنیادی خامی ہے ہماری, جس کی وجہ سے ہم لوگ بہت پیچھے رہتے ہیں. سر ہم آپ سے مزید باتیں کریں گے لیکن اب ٹائم ہوا ایک بریک کا, ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ وینس. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈیٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے, جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں. وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے. تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں. جی تو ویلکم بیک ناظرین ٹو گڈ مارننگ ود وینس. ہم چلتے ہیں شفیق صاحب کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں جس طرح آپ نے یہ کرائم کیسز بھی آپ نے بہت زیادہ رپورٹ کیا, اس کے حوالے سے کوئی واقعہ جو آپ شیئر کرنا چاہیں, کون سی مشکلات آئیں آپ کو اور آپ نے کیسے ان مشکلات کو جو ہے سالو کیا اور وہاں تک پہنچ گئے. میڈم صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ خدمت کے حوالے سے بات کر رہی تھی تو خدمت کا جو مفہوم ہے وہ صرف لوگوں نے نا کھانا دینے تک محدود کیا ہوا ہے, کسی کی مالی معاونت کی حد تک کیا ہوا ہے. یہ اس پہ بڑا وسیع تناظر میں اس کو دیکھنا چاہیے. کئی مظلوم لوگ ہیں جن پہ ناجائز مقدمات ہو جاتے ہیں, کئی لوگ ہیں جو کڈنیپ ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک واقعہ تھوڑا سا شیئر کرتا ہوں کہ ایک لڑکا ہے مختار حسین, وہ یونیٹی سے فارغ تھا, جاب سیکر تھا. وہ یہاں پہ چھوٹو گینگ کے ہتھے چڑھ گیا. جاب سیکنگ کے حوالے سے ہم نے 5 لاکھ روپے تاوان دے کر اس کو ریکور کرایا, پھر ان ملزمان کو پکڑوایا. ابھی بھی الحمدللہ مجھے پراؤڈ ہے کہ کیس کی ہم نے پیروی کی اور اس کے نتیجے میں ایک ملزم کو 3 مقدمات میں 150 سال کی قید ہوئی ہے. تو اس کے وڈرا کرنے کے لیے مجھ پہ مختلف کیسز کرائے گئے. 302 کا مقدمے میں مجھے انوالو کیا گیا, کچھ اور مقدمات میں ان مدعیوں نے مجھے وہ کیا. میں جو شیر علی گرچانی تھا ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی, اس نے مجھے فورس کیا, لیکن ہم نے بالکل وڈرا نہیں کیا کیونکہ یہ فائٹ کرنی پڑتی ہے سوسائٹی کو. اور صحافت میں تو یہ بہت ضروری ہے, صحافت میں آپ کا پیشنس اور یہ چیزیں بہت لیول اچھا ہونا چاہیے. جی. اور دوسرے نمبر پہ ایک یہ بھی ایک میرے لیے انر سیٹسفیکشن کی بات ہے کیونکہ آپ نے بات سماجی خدمت کے حوالے سے کی ہے. تو ہمارا ایک علاقہ ہے شہر سلطان کا, وہاں بستی ترک ہے. وہاں آج سے 20-25 سال پہلے وہاں پہ ایک مجید سیال نامی زرعی بینک کا مینیجر تھا. اس نے کے پاس ایک لڑکا کام کرتا تھا. اس نے کچھ لوگوں نے ٹریکٹر کھاد بیج کے لیے اپلائی کیا تو اس نے ایسا ان کے ہم امپریشن لگوا لیے. ان کے نام پہ کئی ٹریکٹرز جو ہے نکلوانے کے بعد وہ نکلوا کے ختم کر لیا اس نے. تو جب وہ بعد میں ریکوری ٹیمیں پہنچی تو آپ بلیو بھی کہ وہ ایسے لوگ ہیں, کچھ لوگوں نے اپنا وہ گورنمنٹ کا قرض اتارنے کے لیے اپنی بیٹیاں فروخت کی تھی. بائی گاڈ میں یہ بات کہہ سکتا ہوں. تو جب وہ بات میرے تک پہنچی تو میں ان لوگوں کو لے کے DGFIA کے پاس گیا. تو انہوں نے کہا جی میرا جو ڈائریکٹر ہے وہ بڑے ڈیڈ آنسٹ ہے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی, میں آپ کی باتیں بھی میرے لیے بڑی کنونسنگ ہے اور میں مقدمے کو بھی دیکھنا چاہتا ہوں. تو ویری نیکسٹ ڈے انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. انہوں نے لاہور سے اپنے ڈائریکٹر کو بلوایا, میں نام لینا مناسب نہیں سمجھتا. تو اس کا نتیجہ جب انہوں نے ہمارے مابین آرگومنٹ سنی تو وہ بڑے مجھ سے کنونس ہوئے اور اللہ ان کو خوش رکھے. انہوں نے مجھے جب ان کا PN جو ہے سب کے آگے چائے کا کپ رکھ رہا تھا تو انہوں نے مجھ سے اشارہ کر کے چائے کا کپ لیا اور مجھے کہنے لگا میرے لیے یہ آنر کی بات ہے کہ شفیق صاحب میں آپ جیسے ٹیلنٹڈ آدمی کو یہ اپنا چائے کا کپ پیش کر رہا ہوں. لیکن زیادہ قابل افسوس خبر یہ ہے کہ آج اتنے سال گزرنے کے بعد
آپ یہ دیکھیں 20 سال سے مقدمے کا ٹرائل ہو رہا ہے, مدعی بھی فوت ہو چکے ہیں, ملزم بھی فوت ہو چکے ہیں, اور ابھی ٹرائل جاری ہے. ہمارے ملک کا تو یہ جو سسٹم ہے, جوڈیشل سسٹم, وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ, جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ کوئی معاشرہ وہ کفر پہ تو قائم رہ سکتا ہے, ناانصافی پر قائم نہیں رہ سکتا. تو اس وجہ سے ہم لوگ کو سوشل انجسٹس کے خاتمے کے لیے ضروری اپنا کردار ادا کرنا پڑے یہ گا. جو ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتے ہیں, یہ ناانصافیوں کی وجہ سے ہی آتے ہیں, جو ہم لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں کر پاتے, اور ہم سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں کیوں ہو گیا ایسا, کیا لوگ ایسے گناہ کر رہے ہیں. وہ لوگ نہیں ہوتے, وہ سبھی ہم لوگ سب اس میں شامل ہیں, ہماری چھوٹے چھوٹے کوئی اعمال ہے جو ہمیں یہاں تک لے کے آئے ہوئے. میڈم ایک معذرت کے ساتھ ایک اور واقعہ بھی ضرور شیئر کروں گا اسی حوالے سے, کہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے اس کا ایک ہوتا ہے پروبیشن آفس, ہر ڈسٹرکٹ میں ہوتا ہے. تو پچھلے دنوں مطلب کوئی 1 سال 6 مہینے پہلے مجھے وہ ایک پروبیشن آفیسر نے انوائٹ کیا ایک سیمینار میں, کہ اس میں یہ تھا سیمینار میں کہ جو لوگ جیلوں سے رہا ہو کر آتے ہیں تو ہم نے ان کو ایک اچھا مفید شہری بننے کے لیے ان کی کاؤنسلنگ کرنی ہے. تو انلکیلی کہ میں اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکا, لیکن میں نے لفظ انلکیلی کہا ہے, میں کہتا ہوں کہ لکیلی میں اچھا ہوا کہ میں نہیں کر سکا, کیونکہ ظاہر ہے اس میں جوڈیشری کے لوگ تھے. بعد جب میں اس آفیسر کے پاس ملا تو میں نے اس کو فون کیا, میں نے کہا جی آپ کو میں ملنا چاہتا ہوں. اس نے کہا جی ویلکم. میں جب ملا تو اس نے مجھے کہا, میں نے بلکہ اس کو ایشیا ریز کیا, میں نے کہا جی آپ نے مختلف جیلوں کو وزٹ کیا ہے, آپ کیا سمجھتے کہ کتنے لوگ جیلوں کے اندر انوسینٹ ہیں؟ انہوں نے کہا جی اراؤنڈ اباؤٹ 60 سے 65 تک لوگ جو ہے نا وہ انوسینٹ ہیں. میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ ان کو جیلوں کے اندر کس نے بند کیا؟ انہوں نے کہا جی پولیس نے اور جوڈیشری نے. تو میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ کاؤنسلنگ بھی آپ ان کی کرنا چاہ رہے ہیں جو ناجائز طور پہ بند رہے ہیں, جو ڈیٹین ہوئے ہیں. کاؤنسلنگ تو آپ کو کرنی چاہیے پولیس والوں کی یا جوڈیشری کی. ہاں بالکل. وہ مجھے کہتے شفیق صاحب یہ بات آپ تو کہہ سکتے, ہم نہیں کہہ سکتے. بالکل یقین جانیے میرے سامنے ایک جج صاحب کا فون آیا کہ ہم نے کوئی مقدمے کا فیصلہ کرنا ہے تو آپ آئیں. تو اس نے ان کو ریفیوز کیا. مجھے کہتا ہے یار میری آپ جیسے لوگوں کے ساتھ بات ہو رہی ہے, یہ میرے لیے زیادہ فروٹفل ہے, میں ادھر تو ٹائم بعد میں دے دوں گا. اصل میں ہمارے جو سسٹم ہے نا اس کے اندر فلاز اور ایولز بہت زیادہ, ان کو ریموو کرنے کی بڑی ضرورت ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا سلطانہ صاحبہ, جیسے لڑکی ماشاءاللہ آپ لوگ خواتین کے لیے ایک رول ماڈل اس ٹائم آپ سامنے بیٹھی ہوئی ہیں, تو جو خواتین کی تعلیم کے بارے میں آپ کیا کہیں گی کہ کتنی ضروری ہے ان کے لیے؟ جیسے وہ کہتے ہیں اب تو یہ کافی کم ہو گیا ہے, لیکن پھر بھی بہت سارے لوگ ایسے جو کہتے ہیں پڑھ کے کیا کرنا ہے, یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ ان کی تعلیم کتنی ضروری ہے؟ میم جو میری آبزرویشن ہے نا یا ریسرچ ہے وہ یہ ہے کہ ہماری بچیوں کے پاس تعلیم بہت زیادہ ہے, تربیت نہیں ہے. لائک ہم نے ان کی تعلیم کی یوٹیلائزیشن کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں ہے کہ پڑھ کے اتنا زیادہ ڈگریاں دیتے جا رہے ہیں, جس کے پاس جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہے کام سے بھی بچ گئی ہیں. میں تو الٹا اسے نقصان دہ ہی کہتی ہوں کہ ڈگریاں 3 ماسٹر کر لی ہیں جی, اتنے ماسٹر کر لی ہیں, اب وہ گھر کے کام سے بھی گئیں, اس تعلیم کا انہوں نے باہر فائدہ بھی نہیں اٹھانا. سپوز جب میں نے لاء کیا تو مظفر گڑھ میں تقریباً 50 لڑکیاں تھیں اور 200-250 لڑکا تھا جو پیپر دے رہے تھے. اب لڑکے سارے جو ہے نا وہ جو پیپر دے رہے تھے وہ چیٹنگ کر رہے تھے, اور لڑکیاں اتنی آنیسٹ جس کی حد نہیں کہ وہ پیپر پاس کر رہی تھی. لڑکوں کے ایون کے گلاس کے اندر جو ہے نا وہ نقل دے جاتا تھا بندہ پانی کے بہانے وہاں پہ, تو وہ ساری کہہ رہے یہ چیٹنگ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں. تو میں نے یہ کہا کہ ہم سے یہ بہتر ہے, یہ چیٹنگ کر کے بھی پاس ہو جائیں گے تو اس وکالت کی ڈگری سے یہ لوگ روٹی کمائیں گے, اور ہم لوگوں کی یہ ڈگریاں جو ہے نا یہ گھر کے اندر جو ہے نا وہ جیولری والے باکس کے اندر سجی سواری پڑی رہیں گی. تو اس تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر ہماری خواتین اس تعلیم سے اپنی روٹی روزی نہیں نکال سکتی, اپنے مسائل حل نہیں کر سکتی. اس کی بیسک جو ریزن ہے نا وہ ہماری جو پیرنٹل ایجوکیشن ہے وہ ہے. لائک ہمارے باپ نے, ہماری ماں نے کبھی نہیں کہا کہ میری بیٹی جب پڑھے گی تو وہ ہمارا سہارا بنے گی. ہم پڑھ لکھ کر بھی, ہم نوکریاں کرنے کے باوجود بھی ہم بے ساکھی ہی ہیں, کسی کے لیے ہم نے یوز ہونا ہے. ہمارے باپ نے کبھی نہیں کہا کہ میری بیٹی مجھے حج عمرہ کرائے گی, میری بیٹی گھر بنائے گی. میں اپنی مثال آپ کو دوں کہ میں نے ہر کلاس میں اسکالرشپ لیا, 5th میں 8th میں سارا. میرے ابو میرے سے اسکالرشپ کے پیسے نہیں لیتے تھے, میں نے جابز کی ہیں,
मतलब अभी भी मेरे हस्बैंड मेरे से पैसे लेते हुए शर्माते हैं। हाँ ऐसे ही है। अगर मैं कहीं पे लगा भी देती हूँ, मैं कह भी देती हूँ, तो वो इतना भाइयों को ये उनको इतनी शर्मिंदगी होती है मेरे पैसे से क्योंकि शुरू से माइंड में ये डाल दिया गया ना कि कि औरत का पैसा जो है वो हम कोई दल्ले हैं या हम मतलब हम लोग औरत का पैसा खाएं। हालांकि आपको दीन वाज़ेह तौर पर कहता है कि हजरत बीबी खदीजतुल कुबरा के पैसे से दीन चला। आपके नबी ने आपको मिसाल कायम कर दी कि दीन जो है वो मतलब अभी तक मकरूज है बीबी खदीजतुल कुबरा। ऐसे ही हमारे पैसे को हम फजूल में लगा देती हैं। हम कहीं पे लगा भी रही हैं तो हमारा खामद हमसे खुश नहीं है, हमारा बाप हमसे खुश नहीं है, हमारे पैसे हमें कभी रिस्पेक्ट ही नहीं दी गई कि आपके पैसे से ये प्लॉट बना है, आपके पैसे से। यानी कि मैं आपको ये बात बताती हूँ, घर में अगर मर्द के पैसे से गाड़ी ली जाती है, प्लॉट मिठाई बढ़ती है, औरत के पैसे से कोई चीज आई भी है तो वो क्रॉकरी आई है, उसने फीसे वो पहले खुद ही रोध हो रही है, उसके पैसे को कभी सेलिब्रेट ही नहीं किया गया, तो वो कैसे पैसा कमाए। अब उसको खुशी इसीलिए नहीं होती। आप अपनी भी मिसाल ले लें, आपकी सैलरी का घर के अंदर कोई सेलिब्रेशन नहीं हुई होगी। नहीं भाई, मैं सेलिब्रेशन करती हूँ अपनी आप खुद सैलरी करती की, है। कोई करे या ना करे, मैं खुद अपनी सेलिब्रेशन कर लेती हूँ भाई। वही मैंने ना। अगर एफर्ट की है, मुझे हाँ। इसका कुछ मिला है, अर्निंग अगर मैंने की यही है, तो मैंने पैसा सेलिब्रेट आपका कर लिया। हस्बैंड जो है ना, अगर वो जो कमा के आता है ना, तो आप खड़ी हो जाती हैं, आप उनसे एक मिनट सुने ना। लेकिन अगर मजे की बात ये है कि सैलरियां जब हमारी आती हैं तो हम लोग मिलके एंजॉय करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं, उसको एंजॉय करते हैं, बिल्कुल। चाहे वो किसी डिनर की सूरत में हो, हाँ। चाहे वो किसी लंच की अगर सूरत में हो। लेकिन मोस्टली ऐसा नहीं होता हाँ। कि जब औरत शॉपिंग करके आई है, औरत के पैसे आ गया, सैलरी तनख्वाह घर में हुई है, तो उसके हस्बैंड ने कभी थैंकफुल नहीं हुआ कि यू आर कंट्रीब्यूटिंग विद मी। जिस तरह औरत होती है, उसका हस्बैंड 1000 रुपए भी कमा के लाए ना, वो ऐसे पीछे जा रही होती है, आप तो इतने आप मेरा खामद अल्लाह हाँ, इसको नहीं, कामयाब- बिल्कुल नहीं, ऐसे एक मिनट, सुल्ताना साहिबा। दुआएं मांग रही है, या अल्लाह मेरी खामद को कामयाब, आज वो दिहाड़ी लगा कर आए। नहीं एक मिनट ना, वो पप्पू का बाबा जो है ना, वो बेचारा बहुत मेहनत करते, मैं उसके लिए दुआएं अल्लाह मैं उसको जिंदगी मेरी भी लग जाए। किस लिए लग जाए वो 2000-3000 की खातिर? भाई हमारी जिंदगी किधर गई? हमारे हस्बैंड क्यों नहीं दुआ मांगता, या अल्लाह मेरी बीवी को मेरी जिंदगी लग जाए? वो बात आपकी ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो आपके से थोड़ा सा वो मैं करूंगी, जहाँ ऐसे लोग भी हैं जैसे आप कह रहे डेफिनेटली हैं, लेकिन ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो कहते हैं चलो भाई औरत कमाने लगी है तो हमारी थोड़ी सी जान छुड़ गई, अपना खर्चा तो खुद उठा रही है ना। हाँ। ऐसे लोग भी हैं। इस लेकिन point हमारी of जो view- रिस्पेक्ट, मैं कहती हूँ हमारी औरत के पैसे की रिस्पेक्ट नहीं है, Respect। जितनी मर्द के पैसे की है। हम मर्दों के पैसों की रिस्पेक्ट करते हैं, ये हमारे पैसों की क्यों नहीं करते? नहीं मैडम, आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं थोड़ा डिफर करता हूँ। माशाल्लाह मेरे 5 बच्चे हैं, सारे यूनिवर्सिटी गोइंग हैं तकरीबन। तो मेरी मिसेज बेशक मतलब है वो पढ़ी लिखी है, ठीक है। क्वीन मैरी कॉलेज की टॉपर है लाहौर की, लेकिन वो एक हाउस वाइफ है। हाँ। लेकिन हम बड़े अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे हैं, कोई ऐसा मसला नहीं। हमारे बाप हैं, अगर वो अर्निंग नहीं कर रही तो मेरे बच्चों को तो लुक आफ्टर कर रही है, तो मैं वो कंट्रीब्यूट कर रही है उसने देखिए, मैं आपको बात तो मेरा विजन बड़ा ब्रॉड है। जो हमारी हाउस वाइफ्स हैं वो सुन रही होंगी, मॉर्निंग शो है, यकीन करें कि ये जो काम कर रही है ना खवातीन, ये 4-5 हजार की 2-3 माइयां रख लेना वही काम कर लेती हैं। क्या इन औरतों ने, हाउस वाइफ्स ने बच्चे पैदा करके कोई यहाँ पे मोहम्मद बिन कासिम पैदा किए हुए हैं? अच्छा वो बात, मैम, एक मिनट, लेकिन कोई ये जो तरबियत नहीं कर रही, डिग्रियां ली ये हुई, सारी ये जो स्टार प्लस डिग्रियां ली हुई हैं, मैम जी, सुल्ताना आज साहिबा, हीरो पैदा क्यों नहीं हो रहे? जो पढ़ी लिखी औरत घर भी बैठी है ना, उसकी तवज्जो भी सिर्फ वो बर्तन खाना वाना पका के ना, वो उसके बच्चे भी ट्यूशन पढ़ते हैं, ठीक है ना, उसके पास कोई दीन की तालीम देने के लिए कारी आता है, सारे काम जब बाहर कर रहा है। तो मैं यूरोप के अंदर क्या है, 8 बजे लेडी पुलिस आ जाती है, ठीक है ना, वो जो एक बूढ़ी औरत है ना, वो बैठी हुई डे केयर सेंटर है, आप बच्चा उसको दे। इस पढ़ी लिखी औरत से ज्यादा बेहतर जो है ना, वो जो न्यूट्रिशन है, जो बच्चे का जानती है कि इसको खांसी लगी है, इसको कौन सी दवाइयों पे दवाइयां दी जा रही हैं, भाई आप इसको यखनी पिलाएं। हाँ। पढ़ी लिखी औरतों को तो पता ही नहीं है कि बच्चे की, उससे तो अनपढ़ औरतें थी जो वो सादा से रगड़ के उनको पता था कि ये हम ये चीज खिला देंगे तो बच्चे के अंदर ताकत आ जाएगी। डिग्रियां ली हुई हैं, डिग्रियों के ऊपर बैठी हुई हैं, अगर नौकरियां मिल जाती तो ठीक है, हाँ। वरना खावत की तनख्वाह को खाना कैसे है, सूट कौन सा अच्छा लेना है, मेकअप कौन सा हो, ज्वेलरी अच्छी हो, ठीक है, और सज संवर के। मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग, आप नाराज ना होइएगा, यकीन करें कि वो औरतें बच्चों को ट्यूशन भी नहीं पढ़ाती, उसके लिए भी ट्यूटर आया हुआ है, और कारी भी पढ़ाने के लिए आया है, स्कूल में बच्चों की उनकी, उन्होंने सिर्फ डिपेंड करने लग गया ना अब हम लोग उसकी डिग्री का फायदा क्या होता, क्योंकि उसका लेवल ही नहीं है। एक औरत ने मास्टर्स किया हुआ है, उतनी मुश्किल से पढ़ा है, अब उसके जिम्मे आपने बर्तन लगा दिए, उसके जिम्मे आपने कपड़े लगा दिए, ठीक है ना, लेकिन फिर उसके पास पैसे नहीं है, उसको खुद भी थोड़ा मोटिवेट होना फरिया पड़ेगा। जी, उसके पास पैसे नहीं है। मेरी बहनें भाभी सारी पढ़ी लिखी हैं, मैं वर्किंग लेडी हूँ। यकीन करें कि घर में जो माई आती है ना काम करने के लिए, उसको तनख्वाह उन्होंने देनी होती है ना, उनको खावंद इतना खुला पैसा देता ही नहीं है।
वो है तो बड़े बड़े अफसरों की बीवी हैं, खुद भी बहुत पढ़ी लिखी है, वैसे नहीं है। वो इतना बेचारियां ना, मतलब पेप्सी गिन रही होती है कितनी पड़ी थी फ्रिज में, मिठाई के कितने लड्डू पड़े हुए थे कहाँ चले गए, सूट पुराना किधर है, उसको कपड़े को बेचारी को। मैं आपको बात बताऊं, जो हाउस वाइफ्स हैं वो बेचारी इतनी कंजूस हैं, इतनी, सॉरी टू से आप सुन रही होंगी सारी हाउस वाइफ्स मेरा प्रोग्राम, इतनी वो बेचारी तपड़ी वाली को आपको वोट नहीं मिलेगा। मैं चाहती हूँ कि ये काम पे लगे। एक मास्टर की है, उसके माँ बाप ने 24 साल उसके बिल्कुल स्ट्रगल की है, उसका ये लेवल आपने रख दिया कि एक बाउंड्री के अंदर 5 मरले के घर के अंदर आपने उसे बंद करके जेवर पहना के और बड़े बड़े सूट पहना के एसी पे बिठा के उसे क्या बना रहे हैं आप? भाई शी हैज टू कंट्रीब्यूट इन द कंट्री। जब रियासत ने उसे टीचर रख दिए, टैक्सेस से उस ने तनख्वाहें ली, हमारे माँ बाप ने बाहर से कमा के आया, हमारी माँ ने 24 साल हमारे यूनिफॉर्म इसलिए धोए थे कि हम एक डेकोरेशन पीस पहन के घर में बैठे हुए और बंदे बड़े खुश हो रहे, मेरी बीवी घर में बड़ी खुश ना हो तो क्या करे, दूसरे नंबर पे वार्ड आराम बन गई, आपकी वो सुस्त बन गई है। से हम बिल्कुल एग्री करते हैं, लेकिन शफीक साहब को भी थोड़ा सा मौका देते हैं उनकी लाइफ के बारे में जानने का। सर जी, भाभी एक अगर एक डिपार्टमेंट चला रही होती, समझ आइए ना, उसके अंदर ये जो आप भाभी से काम ले रहे हैं ना, ये सिर्फ 10,000 15,000 वाली औरत भी काम कर सकती है। एक हाईली क्वालिफाइड औरत को आपने, वो बेचारी डरती है कि बाहर निकली तो इन्होंने डाइवोर्स दे देनी है हमें। मैं आपको बताती हूँ ना, अगर ये मुझे लग रहा है सुबह के मॉर्निंग शो में सियासत, वो जो टॉक शोज होते हैं ना शाम वाले, वो हो रहे हैं। मैं भी वुमेन राइट्स पे, मैं भाभी का लेवल ही नहीं है जो आपने रखा हुआ है। नहीं, मेरी बात सुनिए मैडम, जरा गुजारिश है, इस वक्त मेरी बात जो है ना वो लाहौर में है, मेरी जो मदर इनलॉ है मेरी हकीकी फूफी भी हैं और सास भी है, वो उनकी खिदमत के लिए गई हुई है। मैं तो पूरा आपके पास आया नहीं 5,000 वाली? नहीं, वहाँ आया अभी एमए पास को आपने इसीलिए रखा है कि वो उसके कपड़े धोए, दवाई पिलाए। दैट्स नॉट ट्रू। नहीं, मेरी बात मदर है ना वो। नहीं, अपनी माँ बाप की खिदमत का किसका हुक्म है? अपनी माँ बाप के लिए आप, वो मुल्क की खिदमत किधर गई, फिर मुल्क कहाँ जाए? तो भाई पहले तो माँ बाप है। अच्छा चले, हम इस टॉपिक को छोड़ते हैं, हम आपसे पूछे, अब सर आप सहाफत की तरफ आने का आपका अपना शौक था या फिर किसी की ख्वाहिश थी या कोई आपका रोल मॉडल था? मैडम साहब ऐसा हुआ कि मेरा एक इंटरव्यू छपा था 8th में, मैंने 2nd पोजीशन ली थी। उन दिनों बड़ा एक रोज अखबार होता था, मेरा इंटरव्यू छपा, तो वो एक जुस्तजू का आंसर दायरा होता है इंसान के अंदर कि ये कैसे अखबार छपा, कौन छापता है, क्या होता है, वो वहां से फिर एक जज्बा जुनून पैदा होता चला गया। खैर उसके बाद जब मैंने सोशल इंजस्टिस देखा ना, तो मैंने ये देखा कि हम, क्योंकि ये मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है, मैं अपने लिए बात कर रहा हूँ कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह लोएस्ट ऑफ दी लो क्लास भी देखी है और एलीट क्लास भी देखी है। मैंने देखा है कि कहाँ कहाँ मतलब ज्यादतियां हो रही हैं। तो जब मैंने देखा कि यहाँ लोएस्ट लेवल पे बहुत ज्यादा सोशल इंजस्टिस है, मैं उनको हाईलाइट करने के चलवा गया। मैंने अपने फोन पे जाके बातें की, पुलिस वालों के साथ कई लोग मर गए पुलिस तशद्दुद से, तो मोस्टली जो लोग होते हैं वो प्रो पुलिस होते हैं, प्रो एस्टेब्लिशमेंट होते हैं। मैं डिफर करने वाला बंदा हूँ, तो मैंने उन मामलात को ह्यूमन राइट्स कमीशन में टेकअप किया। मतलब वहां से ना फिर मैं सहाफत की तरफ ऐसे चलता चला गया। सहाफत में भी आपको पता है ये भी मैदान खारदार है। सर जैसे आपको आपके नाम के आगे मैंने इंट्रोडक्शन में आप सीनियर सहाफी हैं, ठीक है, आपने कौन कौन से सीनियर लोगों के साथ काम किया हुआ है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने हुसैन नकी साहब के साथ काम किया है, आजम खलील साहब के साथ किया है, अब्दुस्तार खान साहब इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर हैं, ठीक है, उनके साथ काम किया है। अदनान शाहिद ने जब दी पोस्ट लॉन्च किया तो उनकी फाउंडिंग टीम में मैं शामिल था एज इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर लाहौर में। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उसके अलावा भी काफी अहबाब हैं। अच्छा शफीक साहब, सहाफत में सबसे ज्यादा मुश्किलात या मुश्किल चीज कौन सी है, या आपके करियर में कौन सी चीज है जो आपको बार बार तंग करती है सहाफत? देखें, जो बड़े शहर हैं वहां पर तो फिर भी एक प्रोटेक्शन है जर्नलिस्ट को, जो इलाकाई सहाफी है उनके लिए बड़ी मुश्किलात है। लेकिन ना तो उनके लिए कोई इदारा जाती ऐसा कोई माहौल बनाया जाता है कि उनकी ट्रेनिंग हो सके, जो एक खबर के लिए एक जो उसकी इंग्रेडिएंट्स पूरे होने चाहिए, जैसे 5W जिन्हें हम कहते हैं, कब कहाँ क्यों कैसे कितने, तो ताकि एक जो उसके एलिमेंट्स है वो पूरे होने चाहिए। दूसरी बात ये कि यहाँ जो एक जर्नलिज्म चल रही है वो कॉपी पेस्ट की चल रही है कि एक कॉपी बन गई, वो उसमें वो नहीं है कि एक डिस्टिंक्शन होल्डर होना चाहिए कि मेरे पास, मुझे देखने आप किसी भी फील्ड में हो आप वो डिस्टिंक्शन होनी चाहिए आपके पास। ऐसे लेकिन जो क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है वो ये कि क्या मुश्किलात है, वो हर लेवल की मुश्किलात का अलग अलग है। जो
باہر ہیں, مطلب ابراڈ میں کہہ لیں یا لاہور میں کہہ لیں, وہاں کی مشکلات ہر بیٹ کے حوالے سے الگ ہیں. ٹھیک ہے. کرائم کی بیٹ کے حوالے سے میں پرٹیکولرلی کہوں گا ٹھیک ہے. کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہڈن رکھنی پڑتی ہیں, وہ مجبوری ہوتی ہے کیونکہ وہ لا انفورسنگ ایجنسی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بیفور ٹائم جو ہے وہ ریویل نہ ہو جائیں, تاکہ ملزمان کو اس کا بینیفٹ نہ مل جائے. تو یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا, پتہ ہوتا ہے, لیکن وہ بھی ان دی انٹرسٹ آف دا کنٹری یا ان دی انٹرسٹ آف دا نیشن جو ہے نا, ہمیں کوئی چیزیں مطلب کنسیل کرنی پڑتی ہیں جو ہماری مجبوری ہوتی ہے, لیکن اس میں ہمیں بڑی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے, نو ڈاؤٹ. صحیح ہو گیا. اچھا سر, آج کل کی جو صحافت ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جو ینگ جنریشن آ رہی ہے اس کی طرف, چاہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر ہم پہلے صحافت کو دیکھیں, اس کو جیسے آپ بتا رہے ہیں اب کاپی پیسٹ چل رہا ہے, اس سے پہلے یہ چیز نہیں تھی. اب آج کل کی صحافت کو کس طرح آپ ڈسپلے کریں گے کہ وہ ٹھیک ہے آپ کی نظر میں, یا ان کے لیے کیا ایسی چیز آپ کہیں گے کہ وہ کس طرح اور بہتر بن سکتے ہیں, ایک اچھے جو ہے صحافی کی کیٹیگری میں آ سکتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات جو ہے نا وہ کہ دیر از نو سبسٹیٹیوٹ آف ایکسپیرینس. ٹھیک ہے, کہ تجربے کا کوئی نعمل بدل نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. پہلی بات تو یہ کہ جو پہلے جن لوگوں کے ساتھ ہم نے کام کیا, جو کچھ سیکھا ہے, میں ایک انتہائی 2 منٹ کی بات کرتا ہوں. مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک واقعہ ہوا, ایک ٹرین الٹ گئی تھی, تو میں نے اپنے باس کو کہا کہ جی وہ ٹرین الٹ گئی ہے. اس نے کہا اچھا یار میرے پاس تو یہ سٹوری نہیں ہے, آپ بتائیں. تو حالانکہ وہ اپنی سٹوری فائل کر چکے تھے. میں نے ان سے پوچھا یہ کیا, آپ نے کیوں مجھ سے یہ بات چھپائی؟ اس نے کہا یار میں نے چھپائی نہیں ہے, میں یہ چاہ رہا تھا کہ میں بھی مجھ سے کوئی پوائنٹ رہ گیا ہو تو آپ اس میں کوئی ایڈ کر دیں. جبکہ آج کل یہ جو تجسس اور جستجو کا یہ اثر ہے چیزیں ختم ہو یہ گئی بہت ہیں. کم ہے, ہمیشہ سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. شفیق صاحب, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے لوگوں کو, دیکھنے والوں کو؟ دیکھیں جی, میں تو صحافیوں ایک کو. بات کرتا ہوں, گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھنا چاہیے اور آلویز بی ریئلسٹک, ٹھیک ہے, کہ حقیقت پسند ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر وہ آپ جس سٹیج پر بھی ہیں, جس میدان میں بھی ہیں, اگر آپ ریئلسٹک نہیں ہے نا, تو پھر تو یہ سمجھ لیں کہ ہمیں ہر جگہ پہ خامی کا سامنا کرنا پڑے گا. اور میرا خیال ہے وہ آپ کامیابی سے بھی تھوڑا دور ہو جائیں گے. یقینی بات ہے. بالکل ایسے ہی. سلطان صاحب, آپ کیا میسج دینا چاہیے؟ میں تو پیٹریٹزم پہ بہت بلیو کرتی ہوں, بیکاز کہ آئی ہیو ڈیوٹڈ مائی سیلف فار مائی کنٹری, اور پاکستان کے اندر ایک ایسی رول پلے کرنا چاہتی ہوں کہ ایک پڑھے لکھے کو, ایک خاتون کو, وٹ سارٹ آف دا لیڈی شوڈ بی اسلامک اینڈ پاکستانی. تو اس کے لیے میں یہی پیغام دینا چاہتی ہوں غریب لوگوں کو بھی, پڑھے لکھے لوگوں کو بھی, اور خاص طور پر خواتین کو بھی, کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پاکستان جو ہے وہ کیسا ہو, تو اسٹارٹ فرام یور سیلف. بالکل, آپ اپنے آپ سے کریں. دیکھیں انڈیا ہے, انہوں نے نجکاری پہ بہت توجہ دی, انہوں نے جناب یہ موبائل اور ان چیزوں پہ توجہ دی کہ وہ چاند پہ خلائی مشن میں کامیاب ہو گئے. ہم چاہتے ہیں کہ ایک پاکستانی آج کے دور میں کیسا ہو. تو میں نے یہ اسی میں سے نکالا کہ تمام خواتین جو بچیاں ہماری ساری ہیں, ان کو بائکس دیں, ان کو پاؤں لگے تاکہ وہ اپنے ٹریول کر سکیں. ان کے لیے وہ ان کو آزاد, ان کو ہمیں سارے وہی کام کرنے ہوں گے جو ہمارے مرد کر رہے ہیں. جدت کی طرف ہمارے مردوں کو, ہمارے بچے, نوجوان, یوتھ کہتی ہے کہ ہم لوگ بے روزگار ہیں. یقین کریں کہ میں آپ کو سمجھتی ہوں کہ کوئی بے روزگاری نہیں ہے. ہمارا ایگریکلچر کنٹری ہے, ہمارا باپ دادا اگر گندم کاٹتا تھا, گھاس کاٹتا تھا, وی ہیو ٹو ڈو دیٹ آلسو, ہمیں بھی وہی کرنا ہے. تو اس کے اندر آپ جدت لیں, گندم کاٹنے کا جدید طریقہ لیں, گھاس کاٹنے کا, کیٹلنگ کرنے کا آپ جدید طریقہ. غربت بالکل بھی نہیں ہے. بالکل, ٹھیک ہے, ہمارے دماغ جو ہے نا وہ ایکسپٹ نہیں کر رہے کہ ہم لوگ ابھی زراعت سے اٹھے ہیں. دراصل ہم انڈسٹریلسٹ کو, ہم چھوٹا لیول نہیں چاہ رہے, ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم سیدھا جمپ کر کے ادھر ہی جائیں. پیپسی تو ہم بنا رہے ہیں, ہم تبدیلی پیپسی ہم پی رہے ہیں. ہاں جی, پیپسی ہم پی رہے ہیں, ہم بنا نہیں رہے. مشینیں لیں, انگریڈینٹس ڈالیں, اس کے اندر شوگر ڈالیں, اس کے اندر مشین, وہ پیپسی آپ کو جو 250 روپے کی ہے وہ آپ کو 100 روپے کی پڑے گی. بالکل اسی طرح سے آپ چاہتے ہیں کہ جناب یہ لائٹس آ گئی ہیں, ان کا کام آپ سیکھیں. عورتیں آپ گھر میں بیٹھی ہیں, آپ الیکٹرانکس کا کام سیکھیں, آپ بجلی کا کام سیکھیں کہ کہاں سے آپ استعمال کرتی ہیں نا, اسی کے اوپر بیٹھتی ہیں, بنائے گا کون؟ آپ کپڑے وہ پرانے جو ڈیزائن ہے نا, وہ کڑھائیاں چھڑائیاں وہ ساری چھوڑ دیں, اب اس کو کوئی استعمال نہیں کرتا. آپ وہ کپڑے کا وہی بندوبست کریں, مشینیں لگائیں, اس کے اندر آپ امبرائڈری کا کام کریں. اور خاص طور پہ خواتین, ہم باہر آئیں. میں وکیل ہوں, کورٹس میں آپ آئیں, آپ کو پروٹیکشن دیتا ہے اللہ. آپ کسی چیز کو ٹچ جب تک نہیں کریں گے تو آسمان سے تو کسی نے نہیں آپ کو کرنے کے لیے. تو پھر وہ میرا ایک شعر ہے کہ سارے اتفاق پیدا کریں. آپ گاؤں میں, محلے میں جہاں بھی رہتی ہیں, وہ عورتیں یونٹس بنائیں, آپ کپڑے کا سسٹم کریں, آپ چوڑیوں کا سسٹم کریں, دکانیں بنائیں, باہر ہے سواری لیں,
کہ جب اپنا یہ قافلہ ازموز یقین سے نکلے گا پھر جدھر سے چاہیں گے راستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. بہت شکریہ, بہت خوبصورت شعر آپ کا, بہت شکریہ آپ لوگوں کا تشریف لانے کا. تو جی ناظرین, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. جاتے جاتے آپ کو دوبارہ ایک دفعہ یاد کرواتی جاؤں, ہیلپ آپ نے ضرور کرنی ہے, چاہے وہ چھوٹی سی ہو چاہے وہ بڑی ہو, جتنی آپ کے اندر استطاعت آپ ہیلپ کیجئے. جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمت اور توفیق دی ہے اتنی کریں اپنی خوشی کے لیے, اللہ تعالیٰ کی خوشی کے لیے. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئے مہمانوں کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.